इबादत जरा बेदार हूं रुके पा न पर घर वाले
e prânza, e hitma, sapala. Ei, jenke, alat sa la kufrike de Ramzan de poente, me etkaf beho, me etkaf sunnat de muakkida hai. Huzur alayhi salatu salam din, hamesha etkaf beho hai. Ei, sarkar ko alam sallallahu alayhi salam firmayo, man etkaka fa yoman, ibtaka amidullahi azza wa jalla. Jalallahu baina huwa baina nar, salat جو مانو اللہ دی رضا خاطر ہکڑے پیے جو اعتکاف ہوئے کترو صرف ہکڑے پیے جو اعتکاف سے رب العالمین دے نشانو نے کہ جان دی باہ تھا ٹرے خندق پرے کوئی سبحان اللہ ہے خندق اے ہکڑی خندق اے دی وڈی آ کے زمین آسمان سبحان اللہ زمین آسمان دے وچ نو فاصلہ تو 500 سال 500 سال اکڑا 500 سال بیا 500 سال اکڑا یعنی 1500 سال انہیں مانو کہ رب دوزہ کا پرے تو کرے چلے جن کو ہکڑے کیے تو اتکاف پر جی بڑھا ہے کہ یہ اتکاف ہے اور این سکی ایراد اس کے بعد وہ ایک سکتر میں رہے ہیں اکیو ایراد ہوں گے اتنی اکیو کمٹی میں سوا پڑا کرے رب فرمائی جو جو لکھو فرشاہ اس کے نام جا مولا نے رکھوں گے ہوا ہے روایت آدیا حضرت امام زین الابدین سبحان اللہ امام زین الابدین فرمائے تو حضور پر دے بابے سیدنا امام حسین عطا مدو امام حسین کہے جو تو حضور پر دے بابے حضرت مولا علی کا مدو مولا علی تو فرمائے تو مدینے والے سائی بابے سبحان اللہ حضرت کی سنت رسول امام زین الابدین روایت کرے مولا حسین کا امام حسین روایت کرے مولا علی کا مولا علی روایت کرے مدینے والے سائی کا مدینے والوں نے فرمایا کہ چاہتا سمجھو سبحان اللہ عمل کیو یا نہ کیو کندو یا نہ کندو انشاءاللہ سبحان اللہ سائیں فرمان کا مانے کہ تک کا حشر فی رمضان کام کا حجتین و عمرتین سبحان اللہ یہ کو مانو دہنی ہے رمضان جو اعتکاف ہے انہیں کے بن حجن کے بن عمرن کو ثواب سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ ہن ہیر عمرے تے ونن تاں جا خوش نصیب ہکڑو کو بل کٹی ہزار سبحان اللہ بل کٹی ہزار بھرے 10 15 می وجے محنت کرے مشقت کرے تے ہکڑو کو پر ہتے تاں 10 دی پنجی مسجد میں ایک کام میں میں ہو تاں کہ بن حجن سبحان اللہ سبحان اللہ سستا سستا دنیا دا کم کٹن دا تو نہ کا دنیا نے مائیں کا ویا زال با بچائی سی روی سی زبان پر جان جو نظام پیو ہلو تمام نہ ہو تو نا تمام دی کنے دنیا تا لاگا نو کرے وی نو کرے کیو جان پیو ہلو یہ کون ہے کہ تاں دے ونے سب جان جو نظام پٹ کی کیو نظام پیو ہلو تو تمام پانچے لاکھ اٹھائے تاں پانچے لاکھ دا آخر دی تیاری کرے ہو جے کنے اللہ تعالی توفیق دے اعتکاف رمضان مبارک جو بے ہو ایو تمہاں دے لائے بہج و عمر جو ہے سبحان اللہ اللہ آمین اللہ آمین اللہ آمین